अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप सो कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो जी आज की वीडियो में है मेरी नाइट रूटीन और उसके साथ साथ आज का टॉपिक भी बहुत ही अच्छा है। अक्सर हम अपनी ज़िंदगी में नाउम्मीद हो जाते हैं अपनी परेशानियों से या किसी की हम खुशियों को देखते हैं तो हम सोचते हैं कि सब कुछ हमारी ज़िंदगी में क्यों नहीं है, हमारे नसीब में क्यों नहीं है। तो अगर कुछ ऐसा ही आपके साथ भी है तो ये वीडियो आप एंड तक मस्त देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में बहुत ही एक अच्छी स्टोरी है जो मैं आप सबसे शेयर करने वाली हूँ। तो जी एक दफ़ा का ज़िक्र है, एक कौवा था और वो बहुत ही ज़्यादा परेशान था और दुखी था। वो एक दरख्त की शाख पर बैठा हुआ था और वो उस दरख्त की शाख पर बैठा हुआ परेशान हो रहा था और रो रहा था अपनी किस्मत पर कि मैं कितना बदनसीब हूँ और मेरा रंग कितना काला है। तो वो बहुत ही ज़्यादा गमज़दा था और दरख्त के नीचे एक बुज़ुर्ग एक बाबा जी बैठे हुए थे। तो जब वो रो रहा था तो उसके आंसू का एक कतरा बाबा जी के गाल पर आकर गिरा और बाबा जी ने ऊपर की तरफ देखा तो उस कौवे से पूछा, कौवे मियाँ इतने परेशान क्यों हो? तो कौवा कहने लगा कि बाबा जी मैं बहुत ही बदनसीब परिंदा हूँ, मुझसे ज़्यादा बदनसीब कोई भी नहीं है इस दुनिया में। तो बाबा जी पूछने लगे कि तुम्हें क्यों लगता है कि तुम इतने ज़्यादा बदनसीब हो? तो कौवा कहने लगा, बाबा जी मेरा रंग भी काला है और लोग मुझे पसंद भी नहीं करते। मैं जहाँ भी जाकर बैठता हूँ, जिसके भी घर के छत पर जाकर बैठता हूँ, लोग मुझे वहाँ से उड़ा देते हैं। कोई मुझसे प्यार नहीं करता, तो मुझसे ज़्यादा बदनसीब कौन हुआ फिर? बाबा जी ने कहा, अच्छा तो फिर बताओ तुम क्या बनना चाहते हो? कौवे ने कहा, मैं हंस की तरह बनना चाहता हूँ। हंस से ज़्यादा खुशनसीब, हंस से ज़्यादा खूबसूरत रंग, इतना शफ़ाफ़ सफ़ेद रंग किसी का नहीं देखा मैंने। लोग उससे प्यार भी करते हैं, लोग उसे देखते भी हैं और सराहते भी हैं। बाबा जी कहने लगे, चलो ठीक है, मैं तुम्हें हंस जैसा ही बना देता हूँ। तुम एक बार एक काम करो, उस हंस के पास से होकर आओ और उससे पूछो कि क्या वो अपनी ज़िंदगी से खुश है। कौवा वहाँ से उड़ा और हंस के पास चला गया और हंस को कहने लगा, हंस मियाँ तुम कितने ज़्यादा खुशनसीब हो, तुम्हारा रंग कितना प्यारा शफ़ाफ़ और सफ़ेद है। लोग तुम्हें देखते भी हैं, तुमसे प्यार भी करते हैं। तुमसे ज़्यादा खुशनसीब तो इस दुनिया में कोई भी नहीं है। हंस कहने लगा, नहीं, मैं खुशनसीब बिल्कुल भी नहीं हूँ। तुम्हें किसने कहा कि मैं अपनी ज़िंदगी से खुश हूँ? कौवे ने कहा, क्यों? ऐसा क्यों है कि तुम अपनी ज़िंदगी से खुश नहीं हो? हंस कहने लगा, मेरा भी कोई रंग है, सफ़ेद, शफ़ाफ़, पानी की तरह। अगर दूर से मुझे देखो तो मैं पानी में तैरता हुआ नज़र भी नहीं आता। मुझसे ज़्यादा खूबसूरत तो तोता है। तोते के कितने प्यारे रंग बिरंगे रंग होते हैं और लोग उससे प्यार भी करते हैं। लोग उसको पालते भी हैं, उसका ख्याल भी रखते हैं और उसकी खूबसूरती को सराहते भी हैं। कितना प्यारा परिंदा है ना तोता। कौवा हैरान होता है और अब कौवा उठकर वहाँ से उड़ जाता है और तोते के पास चला जाता है। तोते के पास जाकर बैठता है तो तोते को कहता है, तोता मियाँ तुम कितने ही ज़्यादा खुशनसीब हो, कितने खूबसूरत पर हैं तुम्हारे, रंग बिरंगे, हर किस्म का रंग है तुम्हारे परों में। तुम कितने खुशनसीब हो, लोग तुमसे प्यार भी करते हैं, तुम्हें पालते भी हैं, तुम्हें अपने साथ अपने घर में रखते भी हैं, हर तरह से तुम्हारा ख्याल रखते हैं। तोते ने कहा, तुमसे किसने कहा कि मैं खुशनसीब हूँ? मुझसे ज़्यादा बदनसीब परिंदा तो कोई हो ही नहीं सकता। कौवा हैरान हो गया और तोते से कहने लगा, तुम्हें किस बात की परेशानी है? लोग तुमसे इतना प्यार करते हैं, तुम्हारी खूबसूरती को सराहते हैं। तोते ने कहा, यही तो मसला है। लोग मुझे घरों में पालने के लिए मेरे पर काटते हैं, जिससे मुझे तकलीफ़ होती है, मुझे कैद कर लेते हैं।
میں اپنی مرضی سے کہیں بھی نہیں آ جا سکتا، میں اڑ بھی نہیں سکتا، میں کچھ بھی نہیں کر سکتا اپنی مرضی سے۔ تو بتاؤ بھلا مجھ سے زیادہ بد نصیب کون ہوگا بھلا؟ اب کوّا اور بھی زیادہ پریشان ہو گیا اور سوچنے لگا کہ ہنس بھی خوش نہیں ہے، طوطا بھی خوش نہیں ہے، تو پھر کون ہے جو خوش نصیب ہے، جسے لگتا ہے کہ اس کی زندگی بہت ہی زیادہ پرفیکٹ ہے؟ طوطا کہنے لگا کہ مور ہے وہ، مور کی زندگی سب سے زیادہ خوبصورت ہے، وہ اتنا پیارا جانور ہے، لوگ اس سے پیار بھی کرتے ہیں، وہ چڑیا گھر میں دوسرے جانوروں کے ساتھ رہتا ہے، خوشی خوشی اپنے پروں کو پھیلاتا ہے، لوگ اسے دور دور سے دیکھنے آتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں، اس کو سراہتے ہیں، اس کی خوبصورتی کو سراہتے ہیں۔ بھلا مور سے بھی زیادہ خوش قسمت کوئی جانور یا پرندہ ہوگا؟ اب کوّا سوچتا ہے کہ میں مور کے پاس جاتا ہوں اور اس سے پوچھتا ہوں، اب میں مور سے پوچھتا ہوں کہ کیا مور خوش ہے؟ اب کوّا مور کے پاس جا کر بیٹھتا ہے اور کہتا ہے، مور میاں تم کتنے ہی خوش نصیب جانور ہو، کتنے پیارے پر ہیں تمہارے، لوگ تمہیں دور دور سے دیکھنے کے لیے آتے ہیں، تم اپنی مرضی سے آزاد چڑیا گھر میں پھرتے ہو، دوسرے جانوروں کے ساتھ بولتے ہو، باتیں کرتے ہو، لوگ تمہیں منہ لگاتے ہیں۔ مور کہنے لگا، تمہیں کس نے کہا کہ میں خوش نصیب ہوں؟ مجھ سے زیادہ بد نصیب تو اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے، میری خوبصورتی ہی میری سب سے بڑی بد نصیبی ہے، لوگ میرے پروں کو نوچتے ہیں، اپنے گھروں میں لگانے کے لیے، سجانے کے لیے میرے پروں کو جسم سے نوچ کر اس کو اپنے گھروں میں سجاتے ہیں، جس سے مجھے تکلیف ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ میں اس چڑیا گھر میں قید کر دیا گیا ہوں، میں کہیں بھی باہر آزاد نہیں پھر سکتا، یہاں پر مجھے قید کر دیتے ہیں اور میرے پروں کو نوچتے ہیں، جس سے مجھے بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ اب تم بتاؤ بھلا میں کیسے خوش نصیب ہوا؟ میں تو بہت ہی زیادہ بد نصیب ہوں۔ پھر طوطے نے کہا کہ ہنس بھی پریشان ہے، طوطا بھی پریشان ہے اور مور بھی اپنی زندگی خوش نہیں ہے، تو پھر وہ کون سا پرندہ ہے جو اپنی زندگی سے خوش ہے؟ مور نے کہا، وہ ایک پرندہ ہے جو اپنی زندگی سے خوش ہے۔ کوے نے کہا، وہ کون سا پرندہ ہے؟ مور نے کہا، وہ ایک ایسا پرندہ ہے جو اپنی مرضی سے ہر جگہ آ جا سکتا ہے، اڑ سکتا ہے، اپنے پروں کو پھیلا سکتا ہے، کوئی اسے قید بھی نہیں کرتا، کوئی اسے کچھ بھی نہیں کہتا، وہ جہاں مرضی آ جا سکتا ہے، اس سے بھی زیادہ خوش نصیب کوئی پرندہ ہوگا کیا؟ کوے نے کہا، مور میاں بتاؤ نا، وہ خوش نصیب پرندہ کون ہے؟ مور نے کہا، وہ خوش نصیب پرندہ کوّا ہے، وہ خوش نصیب پرندہ تم ہو، تم سے بھی زیادہ کوئی خوش نصیب ہوگا، تم جہاں چاہے آ جا سکتے ہو، جہاں چاہے بیٹھ سکتے ہو، اڑ سکتے ہو، کوئی تمہیں پکڑتا بھی نہیں ہے، کوئی تمہیں تنگ بھی نہیں کرتا، کوئی تمہارا شکار بھی نہیں کرتا، کوئی تمہیں قید بھی نہیں کرتا، کوئی تمہارے پروں کو بھی نہیں نوچتا، تم اپنی مرضی کے مالک ہو، جب چاہے جہاں چاہے آ جا سکتے ہو۔ اس دن کوّا بہت ہی زیادہ حیران ہوا اور بہت ہی زیادہ خوش ہوا، اس کی خوشی کی تو کوئی انتہا ہی نہ رہی، اس نے سوچا کہ واقعی مجھ سے زیادہ خوش نصیب تو کوئی بھی نہیں ہے، یہ سوچ کر خوشی خوشی وہ وہاں سے اڑ گیا۔ اس دن اس کی خوشی کی کوئی انتہا ہی نہ رہی اور وہ وہاں سے اڑا اور بابا جی کے پاس چلا گیا۔ بابا جی نے پوچھا، ہاں کوے میاں اب بتاؤ تمہیں ہنس بنا دوں؟ کوے نے کہا، نہیں بابا، میں کوّا ہی ٹھیک ہوں، میں کوّا ہی خوش ہوں۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہم اپنی زندگی میں اکثر اپنی نعمتوں سے بالکل بے خبر رہتے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہماری زندگی میں کیا کیا نعمتیں ہیں، ہم بس یہی سوچتے رہتے ہیں کہ شاید سامنے والا ہم سے زیادہ خوش ہے، ہر طرح سے خوش قسمت ہے، اور ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ بہت سی ایسی نعمتیں ہیں جو اللہ نے ہمیں عطا کی ہوئی ہیں، وہ ان لوگوں کے پاس نہیں ہیں جو ان کے پاس ہونی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے وہ نعمتیں صرف ہمیں عطا کی ہیں۔ کسی کی گاڑی دیکھتے ہیں تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں، کسی کے پاس گھر دیکھتے ہیں تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں، ہم یہ بالکل بھی نہیں سوچتے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسی نعمتیں ہیں جو ہمیں عطا کی ہوئی ہیں، وہ شاید کسی دوسرے کو نہیں۔ تو بس ہر قسم کے حالات میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اور اپنے سے نیچے لوگوں کو دیکھیں۔ بہت سے لوگ ہیں جو بہت سی تکلیفوں میں زندگی گزار رہے ہیں،
ہم جب ان کی طرف دیکھیں گے تو ہمیں اندازہ ہوگا کہ ہماری زندگی کتنی خوبصورت ہے۔ بس یہی تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ پھر ملیں گے ایک اچھی اور نئی سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر۔